1NZ اور 2NZ کا ایک جیسے ٹائم ہوتا ہے. ٹھیک ہے, سیو کرو. اس نشان میں جو ہے نا, یہ نشان اس طرح آ جائے گا. یہ آ گیا ہے نا. ٹھیک ہے, چین کا نشان ہے. پھر ایک چین کا نشان یہ ہے نا, یہ نشان یہ آ گیا ہے. ٹھیک ہے, پھر عبداللہ پورا ایک اس کا نشان یہ آ گیا ہے. ٹھیک ہے, یہ اب ٹائموں کے اس پہ بالکل ایوان ہو گئے. یہ ایک یہ آ گیا ہے. ٹھیک ہے, ایک یہ آ گیا ہے. ٹھیک ہے, اور ایک یہ آ گیا ہے. پچھو بھی لاسٹ یہ آ گیا ہے. ٹھیک ہے, اور ایک کا یہ ہے. اور یہ ٹیپوٹ کے گوڑے جو ہے نا, سامنے کا فری, یہ گوڑے اس طرح ٹیپوٹ اس کے ڈھیلے ہونے چاہیے. پھر کیم ٹاپ پہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہ گھوڑے بھی ایک دوسرے کے سامنے ہونے چاہیے. یہ اس طرح یہ اس طرح میرے یہ اس طرح اس میں پین میں پڑ جائے گا. وہ الگ اس کا یہ جسٹر جو ہے نا, یہ اس طرح اس طرح ادھر لگے گا. ٹھیک ہے, یہ جو ہے نا اس کو ایڈجسٹ کر کے رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا, اب ایک ڈنڈا اوپر ہو گیا ہے. جب اس کو آپ گھماؤ گے نا, ٹیمو نشان سے آؤٹ ہو جاتا ہے, لیکن ٹیمو کا اپنی جگہ میں ہی رہتا ہے. ٹھیک ہے نا, ٹوٹا 1NZ کہ ٹھہری 5 زیادہ برا